آن لائن بزنس میں قاسم علی کی ملاقات ملیشیا کی نور فضیلہ سے ہوئی۔ روابط بڑھتے گئے اور دوستی کا رشتہ پکا ہوتا گیا۔ محبت کا رشتہ اتنا مضبوط ہو گیا کہ فضیلہ کو پشاور کینچ لائی اور اگلے ہی روز ازدواجی بندھن میں بند گئے۔ ہماری دوستی جو تھی یہ پہلے تقریباً 2014 کے اندر ہم لوگ آن لائن بزنس کرتے تھے، تو اس تھرو میں ہوتے ہوتے آہستہ آہستہ ہمارے ریلیشن بڑھتا گیا، تو اس سلسلے میں بات یہاں تک آ پہنچی کہ میں پھر یہاں پر ان کو اسپانسر کیا کہ آپ پاکستان آئیں۔ قاسم اور فضیلہ میں محبت کا یہ رشتہ اتنا گہرا ہو گیا کہ فضیلہ نے پشتو زبان بھی سیکھ لی۔ وہ اب اس ماحول میں رنگنا چاہتی ہے۔ اسے دیکھ کر یوں لگتا ہے جیسے وہ دیار غیر سے نہیں بلکہ یہاں پلی بڑی ہو۔ بس میں چیز دیر خوشحال ہے ما دی پیشاور کی اور دیر خلق رل مینا رہا کی دل تک۔ فضیلہ اور قاسم کی شادی کی خوشی اس جوڑے کو ہی نہیں بلکہ قاسم علی کے رشتہ داروں کو بھی ہے، اس لیے تو اس خوشی کو منانے کے لیے رشتہ داروں نے دھوم دھام سے یہ شادی ایسے منائی کہ یادگار بن گئی۔ کیمرامین کفایت شاہ کے ساتھ ذیشان کا خیل، 92 نیوز، پشاور۔